अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम अल्लाह के वास्ते नावल की लास्ट एपिसोड स्टार्ट करने वाले हैं। मेरे लिए ये एहसास ही खुश आइंदा है कि अनादिल शिहदाद अब मेरी ज़िंदगी में है। मुझे लगता है इस रिश्ते को निभाने के लिए तुम्हें थोड़ा वक्त दरकार है और अनादिल मैं तुम्हें ये वक्त दूंगा। इसने मुस्कुरा कर कहते नरमी से उसे खुद से दूर किया था, जिस पर अनादिल ने भारी पलकों के बोझ समेत नजरें उठाई थी। शायद वो बार बार इसकी रोने की वजह से ऐसा समझ रहा था। शहान मैं वो इसे बताना चाहती थी, वो तो सवास की तब से दीवानी थी जब से शान इसे जानता भी नहीं था। उसको मत कहो मेरी जान, हम एक दूसरे को नहीं समझेंगे तो कौन समझेगा। जाओ जाकर चेंज कर लो और आराम करो। मुस्कुरा कर कहता भी वो उठने वाला था जब अनादिल ने इसका हाथ थामा था। अब इज़हार बहुत ज़रूरी था। मुझे कुछ कहना है, मत करके वो शान के थोड़े पास आई थी जबकि नजरें अभी भी झुकी हुई थी। वैसे तुम हो तो एक नंबर के बदतमीज, जाहिल और फजूल इंसान, लेकिन मुझे ना तुमसे थोड़ी थोड़ी मोहब्बत होगी, बिल्कुल थोड़ी सी। ये था अनादिल शहजाद का इज़हार मोहब्बत। आंखें बंद किए अनादिल ने एक ही सांस में कह डाला था, जिस पर शाह ने झटके से चौंक कर अनादिल की तरफ देखा था। अनादिल ने तो उसे ये बताने का सोचा था कि वो कितने अरसे से इसकी आवाज़ की दीवानी थी और नानी में इसके साथ की भी दवाई मांग चुकी थी, मगर फिर इस ख्याल के तहत इसने अपना इरादा बदल लिया कि कहीं वो आसमानों में ना उड़ने लग जाए। अब कम से कम वो शादी की पहली रात इसे सर पर तो नहीं चढ़ा सकती थी ना। हमें वो बेचारा इस अजीब व गरीब इज़हार मोहब्बत के सदमे से नहीं निकल सका था कि अनादिल ने मजीद करीब होते अपना सर इसके कंधे पे टिकाए खुद की सुपुर्दगी की थी। शहान का बस हार्ट अटैक आते आते बचा था। चंद लम्हे शौक की कैफियत में गुजारने के बाद इसने सरचारी से मुस्कराते हुए अनादिल के इर्द हिसार कायम किया था। तो ना तो अनादिल ने इसे अपनी बचकाना मोहब्बत के बारे में बता सकी और ना ही शान इसे ये बता सका था कि वो इसके वालिद को जानता है, और ये कि वो तो इस तब में दिल दे बैठा जब इसकी माँ ने पहली बार रिश्ते की बात की थी। बात चीज़ें राज ही रहें तो ज़्यादा बेहतर होता है। मुझे तुमसे इश्क है, इसके सर पे बोसा दिए शाह ने इज़हार किया था, जिस पर वो हल्का सा मुस्कुराई थी। एक दूसरे की संगत में दोनों ने एक सफ़र का आगाज किया था। अनादिल को पाकर शहान की रूह तक सरशार हुई थी। एक पाक रिश्ते की पाक मोहब्बत का बीज अब इन दोनों के दिलों में एक तनु और दरख्त की सूरत इख्तियार कर चुका था। जो नेमत शहान को अता की गई थी, अब इसका शुक्र वो सारी ज़िंदगी भी अदा करता तो बहुत कम था। अब अनादिल के साथ इसकी बाकी ज़िंदगी बहुत पुरसुकून गुजरनी थी, ऐसा शहान का ख्याल था। लेकिन हर ख्याल सच हो ऐसा ज़रूरी तो नहीं। वो बेचारा इस बात से अनजान था कि शुक्र के साथ साथ सब्र भी इसकी किस्मत में लिखा जा चुका है। 5 साल बाद बदतमीज, जाहिल, फजूल इंसान, तुम समझते क्या हो खुद को। मुसलसल रोते हुए वो चीख रही थी, मेरी जान, बात समझने की कोशिश करो। पिछले आधे घंटे से इसे सफाइयाँ पेश करते करते थक चुका था, मगर वो उसकी सुनी गा रही थी, मुझे रहना ही नहीं है तुम्हारे साथ। सूटकेस में कपड़े डालते वो मुसलसल रो रही थी, यूं इस तरह से घर छोड़कर जाना कहाँ की अक्लमंदी है। बैठकर बात कर लेते हैं ना। मसलत की एक और नाकाम कोशिश की। बैठकर? मैं तुम जैसे घटिया शख्स से खड़े होकर भी बात ना करूं। मेरी तो अक्ल पर ही पत्थर पड़ गए थे जो मैंने तुमसे शादी कर ली। हाय अल्लाह, ये मैंने क्या कर दिया। अपना माथा पीटते वो फिर जोरों कतार हो रही थी। सामने सोफे पे 3 साला रेहान बैठा मजे से चॉकलेट खाते टांग पे टांग जमाए कार्टून देख रहा था। इसने एक नज़र अपने झगड़ा करते माँ बाप की तरफ देखा और फिर सामने एलईडी की स्क्रीन को। फिर कुछ सोचते हुए इसने नजरें दोबारा स्क्रीन की तरफ मरकूज की थी। अपने माँ बाप की ये लड़ाई तो वो कभी भी देख सकता था, फिलहाल कार्टून ज्यादा अहम थे। तो मुझे छोड़कर जा रही हो, शाह ने बेबसी से कहा था। हाँ, इन 5 सालों में बहुत बार इनका झगड़ा हो चुका था, मगर अनादिल ने कभी भी इस तरह घर छोड़कर जाने की बात नहीं की थी। मगर आज सुबह सुबह ही वो अपना तमाम तर सामान पैक कर रही थी। अनादिल, छोटी सी बात पर इतना रिएक्ट क्यों कर रही हो, वो चंचलाया था। छोटी सी बात, ये छोटी सी बात है। वो मजीद बिगड़ी थी। अच्छा ठीक है, मैं माफ़ी मांगता हूँ। यूँ प्लीज़ अब रोना बंद करो। इस हालत में इतना सीरियस लेना बिल्कुल ठीक नहीं है। अभी 2 हफ्ते पहले ही इन्हें खुशखबरी मिली थी, वो एक बार फिर माँ बनने वाली है। अब आए ना तुम मदे पर, तुम्हें सिर्फ अपनी औलाद की परवाह है, मेरी नहीं। मुँह बसोरे वो फिर रो दी थी। ऐसी बात शाह ने इसे खुद से लगाना चाहा, मगर अनादिल ने फौरन इसे परे दिखेला था। इतने में एक बार फिर शान का फ़ोन बजा था। बाहर में गई मीटिंग। फ़ोन पर किसी को सलवतें सुनाए इसने फ़ोन बंद किया था। यहाँ इसका घर दांव पे लगा हुआ था, लोगों को मीटिंग की पड़ी थी।
اچھا ٹھیک ہے، میں تمہیں ایک بات پھر سمجھاتا ہوں۔ کل رات انایا اور ارمان کی ویڈنگ اینیورسری تھی۔ واپسی پر تم بہت تھک گئی تھی، اس لیے تہجد کے وقت تم نہیں اٹھ سکی، اور ویسے بھی فجر تو پڑھنی ہے نا تم نے، پڑھی ہے نا تم نے۔ شاہ نے پھر سے سمجھانے کی کوشش کی تھی۔ ٹھیک ہے، میں تھک گئی تھی، اسی وجہ سے آنکھ نہیں کھلی، لیکن تم اٹھا تو سکتے تھے نا مجھے۔ شکوہ اپنی جگہ برقرار تھا۔ یار اپنی حالت دیکھو، تمہاری طبیعت ویسے بھی ٹھیک نہیں رہتی، بس اس لیے نہیں اٹھایا۔ وہ ویسے ہی چڑچڑی رہتی تھی، اور اب پریگنینسی کے بعد تو وہ مزید چڑچڑی ہو گئی تھی، اور ڈاکٹر نے بھی اس کا خاص خیال رکھنے کو کہا تھا۔ تو پھر تم نے کیوں پڑھی نماز؟ اصل مسئلہ یہ نہیں تھا کہ انادل نے تہجد کی نماز نہیں پڑھی تھی، اصل مسئلہ یہ تھا کہ شان نے اکیلے کیوں نماز پڑھتی۔ غلطی ہو گئی مجھ سے، آج کے لیے معاف کر دو، آگے تمہیں ہر روز اٹھاؤں گا، بس آج چھوڑنے کی کسر رہ گئی تھی۔ مجھے نا تمہاری ساری چالاکی کا پتہ چل گیا۔ بھرائی آواز کے ساتھ منہ پھیلائے انادل نے شان کو گھیرا تھا۔ کون سی چالاکیاں؟ اس کے چہرے سے صرف لاچاری ٹپک رہی تھی۔ یہ کہ تم جنت میں اکیلا جانا چاہتے ہو، اور ایک کرغٹی سے میں جنت میں چلی بھی گئی تو تم یہی چاہتے ہو نا کہ میں تم سے نچلے درجے پر ہوں۔ اپنی شریک حیات کی اتنی دور کی سوچ پر شان کو اچھا خاصے چکر آئے تھے۔ اللہ جانے آخر کہاں سے انادل کے دماغ میں یہ سب باتیں آتی تھی۔ ہمارے دماغ میں یہ سب باتیں کون ڈالتا ہے؟ لہجے میں بے بسی تھی۔ کوئی نہیں، الحمدللہ میں خود ہی بول ذہین ہوں، انادل نے ناک سے مکھی اڑاتے کہا تھا۔ ماشاءاللہ، وہ بس یہی کہہ سکا تھا۔ بس جا رہی ہوں، اب تم جیسے ظالم انسان کے ساتھ مزید نہیں رہ سکتی۔ آخری سوٹ بیگ میں ڈالے، اب اس نے بیگ بند کیا تھا۔ آخر کون سی ظلم کی ہے میں نے تم پر؟ ہاتھ باندھے، اب اس کے تصورات تھوڑے سخت ہوئے تھے۔ کوئی ایک ہو تو بتاؤ۔ نہیں، میں جاننا چاہتا ہوں تو میرا ہر ایک کیا گیا ظلم بتاؤ۔ آفس سے لیٹ تو وہ ویسے ہی ہو چکا تھا، اب کم سے کم وہ اپنی بیوی پر ڈھائی گئے ستم کی داستان تو سن لے۔ اب کل رات کی بات ہے، میں کیسے ترسی ہوئی نگاہ سے کولڈ ڈرنک کو دیکھ رہی تھی، اور تم نے مجھے ایک سوپ بھی نہیں لینے دی۔ واہ کیا ستم تھا! اس حالت میں وہ میں تمہیں پینے بھی نہیں دوں گا۔ اگلا ظلم بتاؤ۔ تو مجھے کتابیں بھی نہیں پڑھنے دیتے۔ وہ ساری رات بیٹھ کر الٹی سیدھی کتابیں پڑھتی تھی۔ شان اسے بہت روکتا تھا، مگر وہ انادل ہے جو کسی کی بات سن لے، لیکن پریگنینسی کے بعد اس کی کتابیں پڑھنے پر مکمل پابندی لگ چکی تھی۔ شاہ نے ریحان کی باری بھی یہی کیا تھا۔ ڈلیوری تک ان کتابوں کو بالکل بھول جاؤ۔ اگلا ظلم بتاؤ۔ وہ جب پڑھنے بیٹھتی تو اسے کسی چیز کا ہوش نہ رہتا تھا، نہ کھانے کا اور نہ پینے کا۔ عام حالات میں تو کبھی کبھی اس کی سینے پر سر رکھ کے بھی کتابیں پڑھتی رہتی تھی۔ اس پر شاہ نے ہمیشہ صبر کی گونج بھرے تھے۔ اگر یہ کتابیں ارمان یا کسی اور شخص کی ہوتی تو وہ کب ان کا نیست و نبود کر چکا ہوتا، مگر یہ کتابیں تو انادل کی تھی، اور وہ اچھی طرح جانتا تھا کہ اس کی نکڑی بیوی کی نظر میں ان کتابوں کی اس سے زیادہ اہمیت ہے۔ اور تو مجھے سونی بھی نہیں دیتے، ایک اور شکوہ کیا گیا تھا۔ استغفراللہ! شاہ نے باقاعدہ اپنے دونوں کانوں کو ہاتھ لگایا تھا۔ باقی سارے ظلم تو پھر بھی قبول تھے، مگر یہ پورا دن تو سوتی ہو تم۔ اب کی بار شاہ نے اسے گھورا تھا۔ جھوٹے کہیں کہ میں اگر 3 گھنٹے بھی سو جاؤں نا تو تم فوراً اٹھا دیتے ہو مجھے۔ ہاں تو تم سوتی ایسا کہ اگلا بندہ پریشان ہی ہو جائے۔ انادل نیند کی شیدائی تھی، یہ بات تو شاہن پہلے سے جانتا تھا، مگر کس حد تک اس کا اندازہ شادی کے کچھ دنوں بعد ہوا تھا۔ ابھی ان کی نئی شادی ہوئی تھی کہ ایک دن دوپہر کے وقت انادل اپنے مخصوص انداز میں سو رہی تھی۔ شاہن آفس سے واپس آیا تو اسے سوتا دیکھ کر مسکرا کر اس کے پاس ہی لیٹ گیا۔ 3 گھنٹے گزرنے کے بعد بھی انادل کے جسم نے کوئی حرکت نہ کی تھی۔ شان کو تھوڑی تشویش ہوئی، اس نے انادل کا کندھا ہلا کر اسے اٹھانے کی کوشش کی، مگر سب بے سودا۔ شان پریشان ہوتے وہ بار بار اسے پکار رہا تھا اور ساتھ جھنجھوڑ بھی رہا تھا، مگر مجال ہے جس نے کوئی ایک بھی حرکت کی، اور شان کو تو مینو سانس ہی روک گئی تھی۔ اس نے پاس پڑے جگ سے پانی کا گلاس بھرا۔ ارادہ انادل کے منہ پر چینٹے مارنے کا تھا، مگر جلد بازی اور اضطراب کی وجہ سے اس کے ہاتھ سے گلاس تھوڑا ٹیڑھا ہو گیا، اور سارا پانی انادل کے چہرے پر گرا تھا۔ وہ ایک جھٹکے سے اٹھ کر بیٹھی، اور اٹھتے ساتھ اس نے سناٹے دار تھپڑ شان کی گال پر مارا تھا۔ یہ رخصتی کے بعد کا پہلا تھپڑ تھا، مگر آخری نہیں۔ اس کے بعد درپا بدرپا کسی نہ کسی بات پر اسے تھپڑ پڑتی رہتے تھے۔ اچھا کیسے سوتی ہوں میں؟ دونوں ہاتھ کمر پر رکھے آنکھیں چھوٹی کیے وہ شان کے قریب آئی تھی، جس پر وہ 2 قدم پیچھے ہٹا تھا۔ میرا مطلب ہے بہت آرام اور سکون سے۔ انادل کے خطرناک تہوار دیکھ کر شاہ نے فوراً مناسب الفاظ ڈھونڈے تھے۔ مما بابا جھوٹ بول رہے ہیں، بابا تو کہتے ہیں تمہاری مما تو گدے گھوڑے بیچ کر سوتی ہے۔ ریحان نے چھوٹی ہے، شاہ نے پہلی مرتبہ گفتگو میں حصہ ڈالا تھا، بلکہ جلتی پر تیل چھڑکا تھا۔ شاہان
अनादिल ने एक जबरदस्त मुक्का इसके बाजू पर झाड़ा था। झूठ झूठ बोल रहा है। शान ने दांत पीसते रेहान को खोरा था, यानी अब इसकी खैर नहीं थी। बाप की स्कोरी पर रेहान के चेहरे का रंग यकदम ही फक पड़ा था। मेरा बेटा झूठ नहीं बोलता, लहजे में फख्र था। अच्छा ना मेरी जान, अब छोड़ो ना सारी बातें, चलो हम डील कर लेते हैं। मसलत की आखिरी कोशिश की थी। कैसी डील? एक आंख अचकाकर अनादिल ने पूछा था। रात में मैं तुम्हें कॉफी बनाकर पिलाऊंगा, मुस्कुरा कर ऑफर की गई थी। मेरा बुर्का कहाँ गया? अब वो इधर उधर नजर घुमा कर देख रही थी। अच्छा कल अतवार है ना, तुम पूरी दिन सोए रहना, मैं तुम्हें बिल्कुल डिस्टर्ब नहीं करूंगा, वादा रहा। वो सोच में पड़ गई थी या फिर इतनी बुरी नहीं थी। रात में वापस आकर तुम्हें सूरत रहमान की तिलावत सुनाऊंगा। अब शान ने इसकी दख्ती रग पर हाथ रखा था। ठीक है, मगर मैं सूरत रहमान के साथ साथ सूरह यूसुफ की भी तिलावत सुनूंगी। यकदम ही सारा गुस्सा झाग बनकर जैसे उड़ गया था। मुझे मंजूर है। शाह ने शुक्र का कलमा पढ़ा था। मम्मा मैं बस थोड़ा सा बड़ा हो जाऊं, फिर मैं आपको अच्छी सी आवाज़ में ना सारा कुरान सुनाऊंगा। कार्टून देखने के बाद अब वो बहुत लाड से अनादिल के गले लगा था, जिस पर शाह ने खतरनाक तसरात लिए अपने बेटे को गोरी से नवाजा था, जो उसकी रोजी रोटी पर लात मारने को तैयार बैठा था। एक यही तो चीज़ थी जिससे अनादिल मुतासिर होती थी। यार इसका तो ठीक करो। वो सख्त झिल्लाया था। आखिर मतलब क्या है तुम्हारे साथ? आहिस्ता आहिस्ता सीख जाएगा। अपने बेटे के सर पर बोसा दिया अनादिल ने फिर से गले लगाया था। काश कोई मुझे भी ऐसे ही गले लगाता, वो बड़बड़ाया था। कुछ कहा तुमने? रेहान को खुद से अलग करते अनादिल ने बहुत आराम से पूछा था। नहीं, मुस्कुरा कर कहते इतनी सख्त नगाह रेहान पर डाली, यानी ऑफिस से आने के बाद उससे हिसाब लेगा। मम्मा बाबा से बहुत प्यार करते हैं। अब वो हमारा बेचारा खुद को बचाने की कोशिश कर रहा था। इसकी इस कोशिश को समझते शान मुस्कुरा दिया था। वो गधे घोड़े वाली बात तो बाबा ने गुस्से में कही थी, वरना बाबा तो आपसे बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं, इसलिए तो वो आपको हज पर लेकर जा रहे हैं। क्या? शौक की हालत में उस लड़के से बिस्तर से उठी थी। रेहान ने फौरन ही अपने छोटे छोटे हाथ अपने मुंह पर रखे थे। अनादिल की तरह इसकी जुबान भी बहुत चलती थी। शान हम हज पर जा रहे हैं? वो तो खुशी से फूल ही नहीं समा रही थी। शान एक सच निगाह रेहान पर डाली थी, इस पर फौरन ही रफू चक्कर होगा था। मम कब जा रहे हैं? तुमने मुझे क्यों कुछ नहीं बताया? वो पागलों की तरह मुख्तलिफ सवालात कर रही थी, जिस पर शान अच्छा खासा नादिम हुआ था। दिल मेरी जान मेरी बात सुनो। उसके गाल पर मोहब्बत से हाथ रख के शाह ने अपने करीब किया था। हम नहीं जा रहे। वो वाकई शर्मिंदा हुआ था। कब? क्यों? अनादिल की मुस्कुराहट यकदम ही सिमटी थी। इन 5 सालों में वो उसे 2 बार उम्र पर लेकर गया था, मगर हज पर वो कभी नहीं कहते। अब शाह ने इसे सरप्राइज देने वाला था, मगर तभी इसे अनादिल की प्रेगनेंसी के बारे में मालूम हुआ तो इसने इरादा तब्दील कर लिया था। मगर आज इसी 3 साल आफत ने सारा पोल ही खोल दिया था। तुम प्रेग्नेंट और मेरी डॉक्टर से बात हुई है। तुम्हारी सेहत इस बात की इजाज़त नहीं देती कि हम बैरूनी मुल्क सफ़र कर सकें। वो नजरें चुकाया खामोश आंसू बहा रही थी। अनादिल प्लीज इसके आंसू साफ करते शाह ने से खुद से लगाया था। वो फूट फूट कर रो दी। हम अगले साल चले जाएंगे ना। आज इस रेहान की खैर नहीं। मैं अपना बहुत ख्याल रखूंगी शान, वादा करती हूँ। वक्त पर खाना खाऊंगी और वक्त पर दवाई भी लूंगी और तुम्हारी हर बात मानूंगी, मगर प्लीज़ मुझे हज पर ले जाओ। एक आंख से अनादिल ने शान की तरफ देखा था। इसकी यह हालत देखकर वो फौरन पिघल गया था। अच्छा ठीक है, मैं एक बार फिर डॉक्टर से बात करूंगा। अगर तुम्हारी सेहत इजाज़त देगी तो हम हज पर जाएंगे, वरना नहीं। शान इसके चेहरे पे झूलती एक लेट को बहुत मोहब्बत से कान की पिछड़े से कहा था। ठीक है। आंसू साफ किए और मुस्कुराई थी। अब इसे शान को ये दिखाना था कि वो बिल्कुल ठीक है। अच्छा चलो मैं चलता हूँ। उसके गाल थपथपाते अभी वो मुड़ने ही लगा था जब अनादिल ने उसे पुकारा था। तुम कुछ भूल रहे हो? हाँ, आज तो वाकई भूल गया था। कहते साल वो उसके करीब आया, शर्म से वो नजरें झुका गई थी। शादी के 5 साल बाद भी अनादिल की तरह से शर्माने से वो हमेशा महफूज होता था। बिल्कुल इसके पास आती इसके चेहरों को अपने हाथ में भरते शाह ने अपना थकता लम्स इसकी पेशानी पर छोड़ा था। एक तहफ़्फ़ुज़ एहसास महसूस करते वो मदम सा मुस्कुराई थी। तुम भी कुछ भूल रही हो। शाह ने इसके गिर्द सारा काम करते इसे बावर करवाया था। मुझे याद है। की तरफ देखे अनादिल ने अपने सर पर दुपट्टा दुरुस्त करते आंखें बंद की दिल कुर्सी पढ़कर शान पर फूंकी थी। ये इनका रोज का मामूल था। वो हर रोज ऑफिस जाने से पहले इसके सर पे बोसा देता और वो इसी तरह दिल कुर्सी पढ़कर इस पर फूंकती थी। फी अमान अल्लाह। अनादिल ने मुस्कुरा कर इसे रुखसत किया था। शान देखो ध्यान से जाना, कहीं फिर से वही सेंटर देना।
سینچریس آ جائے، اس کے ذہن میں وہ واقعہ نکلتا ہی نہیں تھا۔ تم بھول کیوں نہیں جاتی اس بات کو، اور ویسے بھی وہ لوگ اس قابل کہاں ہوں گے کہ دوبارہ ٹینچنگ کا سوچے بھی۔ اس کی زبان یکدم پھسلی تھی۔ مطلب؟ انادل نے نہ سمجھی سے اس کی طرف دیکھا۔ جو ہاتھ تمہیں تکلیف پہنچائے پھر سزا ان کا مقدر بن جاتی ہے۔ مسکرا کر کہتا وہ وہاں سے گیا تھا۔ کچھ دیر تو وہ سوچتی ہی رہی تھی، پھر نہ سمجھی سے انادل نے کندھے اچکائے تھے۔ ابھی وہ میٹنگ سے فارغ ہو کر گھر ہی جا رہا تھا کہ اچانک ہی انادل کی اتنی ساری مس کال دیکھ کر شاہان پریشان ہو گیا تھا۔ اس نے فوراً ہی انادل کو کال ملائی تھی۔ کیا ہوا میری جان؟ وہ شدید پریشان ہوا تھا۔ میری جان تم گھر ہو پھر بتاتی ہوں۔ انادل نے اس کی طنزیہ انداز پر وہ مسکرا دیا۔ اب کیا کر دیا میں نے؟ وہ پرسکون انداز میں گویا ہوا تھا۔ تم نے نہیں، تمہارے بیٹے نے۔ شاہان نے لب دبائے تھے۔ ویسے وہ انادل کا بیٹا تھا، مگر اگر کبھی وہ کوئی غلط حرکت کرتا تو وہ شاہان کا بیٹا ہو جاتا تھا۔ اب کیا کر دیا میرے بیٹے نے؟ شاہان نے میرے پہ زور دیا تھا۔ آج اسکول میں پہلا دن تھا تمہارے صاحبزادے کا، اور تمہیں پتہ ہے وہ اپنی ٹیچر کو میرا کیا نام بتا کر آیا ہے؟ غصے کی وجہ سے انادل کے گال ڈھک رہے تھے۔ کیا؟ بلبل؟ یکدم ہی شاہان کا کہکا چھوٹا تھا۔ ہنس لو تمہیں پتہ ہے جب میں اسے اسکول سے لینے گئی تو اس کی ٹیچر نے مجھ سے کیا پوچھا؟ وہ اچھی خاصی تپی ہوئی تھی۔ کیا؟ شاہان نے بہت مشکل سے ہنسی کنٹرول کی تھی۔ وہ مجھ سے کہتی ہے کہ آپ کا نام بلبل ہے۔ انادل نے نقل اتارتی ہوئی کہا، جس پر شاہان کا کہکا الگ شفاف تھا۔ یہ سب تمہاری وجہ سے ہوا ہے۔ تم کہاں رہو؟ تمہیں تو میں پوچھتی ہوں۔ اس کے کہکے پر انادل کا میٹر مزید گھوما تھا۔ اور آ کر تو پہلے اس ریحان کو پوچھتا ہے، اس کی ہمت کیسی ہوئی میری بلبل کو بلبل کہنے کی اور دوسروں کو یہ نام بتانے کی۔ آج ریحان واقعی خیر نہ تھی۔ بچے جو سنتے ہیں نا وہی بولتے ہیں۔ اس سب کے قصوروار صرف تم ہو۔ شاہان کو اچھی خاصی باتیں سنائے انادل نے فون بند کیا تھا۔ چند مہینے بعد شاہان رات کے وقت عشاء کی نماز پڑھ کر گھر لوٹا تھا۔ اب وہ جنمات بچائے ریحان کو نماز سکھا رہا تھا۔ بستر پر بھرے ہوئے وجود کے ساتھ بیٹھی وہ مسکرا کر یہ منظر دیکھ رہی تھی۔ اس سال وہ حج پر نہیں گئے تھے، مگر اگلے سال شاہان نے اسے حج پر لے جانے کا وعدہ کیا تھا۔ اور پہلے ڈائری نہیں لکھتی تھی، مگر اب کچھ عرصے پہلے سے اچانک ڈائری لکھنے کا شوق ہوا تھا۔ اس نے اپنا تمام سفر اس ڈائری میں لکھا تھا۔ اس ڈائری میں اس نے بہت احتیاط سے اپنے دونوں نکاح نامے رکھے تھے، جو کہ شاہان نے شادی کے اگلی صبح ہی انادل کی سپرد کیے تھے۔ اب ریحان اور شاہان کو مصروف دیکھ کر اس نے ایک بار پھر ڈائری اٹھائی تھی۔ پن کو دانتوں تلے دبائے وہ کچھ دیر سوچتی رہی، پھر اس نے مسکرا کر ایک نکاح شاہان کی طرف ڈالے لکھنا شروع کیا تھا۔ میں انادل شہزاد ہوں، ایک عام سی لڑکی۔ میں نے جب سے اسلام کی طرف قدم بڑھائے تھے تب سے میری ایک خواہش تھی کہ مجھے خالص محبت ملے۔ ہاں، مگر مجھے وہ محبت نہیں چاہیے تھی جو لیلا مجنوں کے درمیان تھی، نہ ہی وہ محبت جو ہیر اور رانجھے کے درمیان تھی، نہ ہی وہ محبت جو رومیو اور جولیٹ کے درمیان تھی۔ مجھے وہ محبت چاہیے تھی جو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے درمیان تھی۔ مجھے وہ احترام چاہیے تھا جو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے درمیان تھا۔ مجھے وہ احساس چاہیے تھا جو حضرت علی اور حضرت فاطمہ کے درمیان تھا۔ مجھے ایک بہتر ہمسفر کی تلاش تھی، مگر الحمدللہ مجھے بہترین سے نوازا گیا۔ شائستہ ٹھیک کہتی تھی کہ میں صراط مستقیم کی کنارے پر کھڑی تھی، مگر میں نے اپنے قدم بڑھائے تھے اس راہ پر ایک اور بھی شخص تھا جو مجھ سے بہت آگے تھا، مگر اس نے اپنے قدم واپس موڑ لیے تھے۔ پھر ہماری زندگی میں کچھ ایسا ہوا کہ ہم دونوں ایک دوسرے کے سنگ ایک دوسرے کا ہاتھ تھامے قدم بڑھانے پڑے۔ اب ہماری زندگی کچھ بھی ہو جائے، ہم ایک دوسرے کی سنگت میں آخری سانس تک قدم بڑھاتے رہیں گے۔ انادل نے مسکرا کر ڈائری بند کی تھی۔ وہ ڈائری سائڈ پہ رکھی آنکھیں موندی تھی۔ ریحان نماز پڑھتے پڑھتے وہیں نماز پر سو گیا تھا۔ شاہ نے پیار سے اسے اٹھائے بستر کے ایک طرف لٹایا تھا۔ اب وہ انادل کی طرف بڑھا تھا، بہت محبت سے اس کی پیشانی پر اپنی محبت کی مہر ثبت کی تھی۔ لیمپ آف کی وہ پرسکون انداز میں اس کے پاس لیٹ گیا تھا۔ یہ تھی انادل اور شاہان کی کہانی۔ یہ ضروری نہیں کہ اگر ایک شخص ساری زندگی اللہ سے غافل رہے تو اس پر توبہ کے دروازے بند ہو جاتے ہیں اور وہ واپس پلٹ نہیں سکتا۔ نہ ہی یہ ضروری ہے کہ شخص عمر اللہ کی عبادت کرے اور وہ بھٹک نہ سکے۔ کوئی ایک حادثہ، کوئی ایک بات، کوئی ایک عہد آپ کو اللہ کے قریب بھی کر سکتی ہے اور دور بھی۔ بہترین شخص وہ ہے جو وقت پر واپس لوٹ آئے اور ایمان کا دامن نہ چھوڑے۔ یہ کہانی تھی بے پردگی سے پردے تک، یہ کہانی تھی خدا کو کھو کر پانے تک کی، یہ کہانی تھی خدا کو پا کر کھو دینے تک۔
یہ کہانی تھی تکبر سے عاجزی تک کی، یہ کہانی تھی اللہ کے واسطے دینے سے لے کر اللہ کے واسطے سب قربان کر دینے تک کی، یہ کہانی تھی دو اجنبیوں کی، یہ کہانی تھی انا دل اور شاہان کی ختم شدہ۔